اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو السلام علیکم دوستو امید کرتا ہوں آپ سب خیر عافیت سے ہوں گے دوستو میری آج کی ویڈیو ہوگی ہائیڈرو سکن پلس کریم کے متعلق یہ ایک ریکویسٹڈ ویڈیو ہے جس کی مجھے ریکویسٹ آئی تھی کہ بھائی جان پلیز ہائیڈرو سکن پلس کریم کے متعلق بتلائیے گا تو ہائیڈرو پلس سکن کریم جو ہے یہ بیوٹی کریم ہے دوستو اس کے متعلق آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ مکمل شیئر کروں گا جو بھی میرے پاس انفارمیشن ہے کہ یہ کیسی کریم ہے اور یہ کتنے میں آپ کو ملے گی یہ ریجنل کس طرح کی ہوتی ہے اور یہ کیا کیا کام کرتی ہے اور اس کی سیل کیسی ہے یہ ساری چیزیں آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ جو بھی میں نئی ویڈیو بناؤں اس کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے ایک ساتھ ہی دوستوں بتاتا چلوں کہ میرے چینل پر تقریباً 200 کے قریب ویڈیوز ہو گئی ہیں دوستو ویڈیوز میں نے اپلوڈ کر دی ہیں جو مختلف کاسمیٹک کی پروڈکٹ کے اوپر ہیں جو آپ کسی بھی پروڈکٹ کے متعلق جاننا چاہتے ہیں تو امید ہے کہ میرے چینل پر آپ کو وہ ویڈیو مل جائے گی آپ کو اس کی فیک اور ریجنل کی پہچان بھی ہو جائے گی اور اس کی پرائز کا بھی پتہ چل جائے گا کہ وہ کتنے میں آپ کو مل جائے گی کسی بھی پروڈکٹ کے متعلق جاننا ہے تو میرے چینل کی ویڈیوز کو ضرور دیکھیے گا تو چلیں آتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف اور دکھلاتا ہوں آج کی جو کریم ہے جس کے متعلق مجھے پوچھا گیا تھا وہ کون سی کریم ہے اور کیسی کریم ہے جی دوستو آج جس کریم کے متعلق مجھے پوچھا گیا تھا اس کا نام ہے ہائیڈرو سکن پلس بیوٹی کریم دوستو یہ کمپنی دعویٰ کرتی ہے کہ یہ ڈیلی سپورٹ لیس لائٹننگ کریم ہے اور 5 دن کے اندر یہ رزلٹ دیتی ہے اس کے علاوہ فیئرنیس کنٹرول ہے اس کے علاوہ سکن کیئر گلوئنگ کمپلیکشن وائٹنس کریم ہے اور ود سن بلاک ہے یعنی کہ یہ پلس سن بلاک کا کام بھی کرتی ہے یہ والی کریم تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو یہ پاکستان سے یہ اس کا رجسٹریشن نمبر ہے یہ ایک رجسٹر شدہ ادارہ ہے رجسٹر شدہ کمپنی کی طرف سے یہ تیار کی جاتی ہے ایس اے یہ کمپنی کا جو ہے ان کا لوگو ہے اور یہ ایس اے جو ہے انٹرپرائز والوں کی یہ پیشکش ہے اندر سے اس کو کھول کر بھی دکھلاتا ہوں کہ یہ کیسی ہے اس کے بعد آپ کو رزلٹ کے متعلق بتلاؤں گا اور اس کی سیل کے متعلق بھی ضرور بتلاؤں گا آج کی ویڈیو میں ایک چھوٹا سا یہ بلوشن ہے یہ پمفلٹ تھا آپ اس کے اوپر دیکھ سکتے ہیں ان کے اور بھی پروڈکٹ کے متعلق اور اس پر یہ جو دیا ہوا ہے انہوں نے لگانے کا طریقہ کار وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو بہت ہی پیاری بہت ہی خوبصورت پیکنگ ہے اس طرح کی یہ جب آپ کھولیں گے تو آپ کو اس طرح کی اندر سے پیکنگ نظر آئے گی یہ اس کا جو ہے نیلا سا اس کا کیپ ہے ہائیڈرو سکن پلس اس کے اوپر لکھا ہوا ہے یہ ان کا مونوگرام ہے ساتھ ہی اور یہاں پر میں تھوڑا سا آپ کو بتلا دوں دوستو یہ کمپنی جو ہے وہ دعویٰ کرتی ہے کہ یہ آپ کے چہرے کو نکھارتی ہے گورا کرتی ہے داغ دبوں کا خاتمہ کرتی ہے چھائیوں سے نجات دلاتی ہے اور جو جھریاں ہیں ان کو نمایاں کمی کرتی ہے اس میں اس کے علاوہ جلد کے کھردرے پن کا خاتمہ کرتی ہے اس کے علاوہ دوستو طریقہ کار یہ بتلاتے ہیں کہ اکثر جو نائٹ کریم ہوتی ہیں وہ دن کے وقت رات کو ہی لگائی جاتی ہیں دن کے وقت استعمال نہیں کی جاتی لیکن یہ کہتے ہیں کہ آپ دن میں 2 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں یعنی کہ رات کے وقت بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں ایز اے نائٹ کریم اور دن کے وقت بھی استعمال کر سکتے ہیں اور باقی دوستو اس کو سیل کی بات کر لیں تو سیل یہ تقریباً نارمل سی اس کی سیل ہے بہت زیادہ اگر سیل بتائیں تو بہت زیادہ سیل نہیں ہے شاید اس کی پرائز کی وجہ سے کیونکہ اس کی قیمت کافی زیادہ ہے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں 275 یعنی کہ 275 روپے اس کی قیمت ہے شاید اسی وجہ سے یہ کریم جو ہے نا یہ ابھی بہت زیادہ سیل نہیں ہے اور تقریباً یہ بہت یہی سمجھ لیں کہ اب نیو کریم ہی ہے اتنا اس کو زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے ہمارے پاس یہ تقریباً چند منتھ پہلے کی آ رہی ہے تو بہت زیادہ سیل نہیں ہے ابھی اس کی شاید نہیں ہونے کی وجہ سے زیادہ سیل نہیں ہے تو باقی رزلٹ کے متعلق اتنا کہ ابھی تک ہمیں زیادہ کچھ کسٹمر نے آ کر اتنے یعنی کہ کہہ لیں کہ بہت زیادہ اچھے رزلٹ کے متعلق نہیں بتایا کہ سمجھ لیں کہ بالکل نارمل سا رزلٹ ہے بہت زیادہ جو ہے نا رزلٹ کے متعلق نہیں بتلایا گیا کہ بہت اچھا رزلٹ نہیں ہے تو یہ تھی ویڈیوز جو ہائیڈرو سکن پلس کے متعلق جو میرے علم میں تھی بات میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی پرائز بھی بتا دیا ہے اور اس کے رزلٹ کا بھی بتلا دیا ہے کہ کیسا رزلٹ ہے نارمل سا رزلٹ ہمیں آ کر کسٹمر نے بتلایا ہے باقی آپ ہم سے منگوانا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے آن لائن منگوا سکتے ہیں دوستوں ملیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیں دعا میں یاد رکھیے گا السلام علیکم